गुलशारुका मशवरा वती प्रोग्राम ता वशत कने इदामी गुमा हमरदारी करने गए यक NGO नुमाइंदा सलमान नवीद साहब। सलमान साहब, आपका शुक्रिया, आपने वक्त निकाला अपने कीमती वक्त से जो हमारे इस प्रोग्राम में शिरकत की। सलमान साहब, मैं आपसे पूछना चाहूँगा, चूँकि आप जो है अपने NGO, जो आपका NGO है अलिफ ऐलान, उसके अंदर जो है आप तालीम का जो सेक्टर है उसको आप ओवरसी कर रहे हैं, मुझे ये बताएं कि बलूचिस्तान का जो तालीमी निज़ाम है और आपका जो NGO है उसका क्या किरदार रहा है इस हवाले से? शुक्रिया बहुत बहुत जी मुझे प्रोग्राम में लेने का। इस वक्त जो बलूचिस्तान के अंदर तालीम की जो सूरत हाल है वो हम सब के सामने है। अनफॉर्चुनेटली उसके अंदर कोई बहुत बेहतरी नहीं आई। जो कुछ चंद चीज़ें मैं गिनवाना चाहूँगा। सबसे पहले कि जो अच्छी हैं या जो हमें नज़र आ रही हैं, हमें से मुराद सिर्फ अलिफ ऐलान को नहीं मगर दुनिया को भी नज़र आई हैं कि जो फोकस हो रहा है। ये सबसे पहली चीज़ तो ये कि जिस तरह से मीडिया ने, ख़ासतौर पे वश ने, तालीम के ऊपर बात करनी और तालीम के जो इश्यूज़ हैं उनको उजागर करने और उनको बार बार लोगों के सामने लेके आने और हुक्मरान के सामने लेके आना जो है वो हमारी नज़र के अंदर एक अच्छा शगुन भी है। और आगे जाते हुए यही चीज़ है जो प्रेशर रखेगी हुकूमतों के ऊपर, आने वाली हुकूमत के ऊपर भी, कि वो इसके ऊपर काम करें। जहाँ तक अलिफ ऐलान का ताल्लुक है, हमारा जो इदारा है वो सिर्फ हुकूमत के साथ मिलके नहीं मगर मीडिया के साथ और जो सिविल सोसाइटी इदारे हैं और जो लोग हैं जिनके बच्चे स्कूलों में पढ़ते हैं उनके साथ मिल के काम करना है। और मकसद सिर्फ एक है हम सब का, वो ये है कि कोई बच्चा और बच्ची जो है 5 और 16 के दरमियान वो स्कूल से बाहर ना हो। जिन स्कूलों के अंदर वो जाएं उन स्कूलों की हालत ऐसी होनी चाहिए जहाँ पे हम खुद चाहें कि हमारे बच्चे पढ़ें और वहाँ पे मयार ऐसा हो, वहाँ पे असातिज़ा ऐसे हों जहाँ से हम हीरे निकाल सकें। एक अनफॉर्चुनेट बात है और कि ऐसी सूरत हाल नहीं है और वो ना होने की बहुत सारी वजूहात हैं। चंद जो हैं वो डिबेट भी होती हैं, आपके प्रोग्राम्स के अंदर भी आती हैं, मगर उसके ऊपर बात की जा सकती है। नवीद साहब, बलूचिस्तान जो है रकबे के हिसाब से काफ़ी जो है बड़ा है, तवील है। आप लोग की जो है बहैसियत एक NGO, आप लोग की जो रसाई है बलूचिस्तान के अंदर, वो जो है आप समझते हैं कि वो पूरे बलूचिस्तान तक है या कहाँ तक आप लोग जो है आपका ऑपरेशन आप लोग जो है ऑपरेट करते हैं, किन किन इलाकों में? जहाँ तक हमारी रसाई का ताल्लुक है जी, वो तो बलूचिस्तान के सारे अजला में हैं। जो अब 2 नए जिनकी नोटिफिकेशन आई है उनमें उनको भी मैं उसके अंदर शामिल कर रहा हूँ। हाँ, ये ज़रूर है कि हर ज़िले के अंदर हर जगह तक पहुँच नहीं होती, शायद हमारी तो डेफिनेटली नहीं है, मगर जिस चीज़ के ऊपर हमारी कोशिश होती है वो कोशिश रहेगी वो ये है कि क्योंकि तालीम देना और दिलवाना हुकूमत की जिम्मेदारी है, तो NGOs का या मीडिया का ये जो काम है वो चीज़ों को हाईलाइट करना है, गवर्नमेंट को सपोर्ट करना है, हुकूमत को जहाँ पे सपोर्ट की ज़रूरत है, मगर जो तालीम देना है स्कूलों को वहाँ तक लेके जाना है, वहाँ से असातिज़ा वहाँ पे रखने हैं और उनके लिए फिर जो प्लानिंग करनी है वो हुकूमत की जिम्मेदारी होनी चाहिए। और इस चीज़ के ऊपर जो अलिफ ऐलान भी इस वक्त आपकी बात को काटते, इस वक्त सूरत हाल क्या है? आप क्योंकि शहरों में भी रहते हैं, दूसरे कराची की भी सूरत हाल आपने देखी है, बलूचिस्तान की सूरत हाल कैसी है एजुकेशन का? आप जरा उस पर बताएं। जी, बलूचिस्तान के अंदर जी 2013 के अंदर नई हुकूमत आई थी, तो वहाँ से मैं शुरू करता हूँ। तकरीबन 2 साल ऐसे थे जहाँ पे ये क्लियरली नज़र आ रहा था कि रिफॉर्म हो रहे हैं। वहाँ पे जो घोस्ट टीचर्स हैं उनके पीछे जाया जा रहा है, घोस्ट स्कूल्स जो थे उनके पीछे जाया जा रहा है। और जो चीफ मिनिस्टर साहब हैं उस वक्त, उन्होंने पहली दफ़ा ये बात सामने लेके आए भी थे कि कितने घोस्ट स्कूल्स हैं, कितने घोस्ट टीचर्स हैं। उसकी वजह से कुछ चीज़ें थी, टीचर्स की रिक्रूटमेंट पहली दफ़ा NTS के थ्रू होने लगी, तो ये बड़ी खुशाइन चीज़ें हैं। अब जो चीज़ अभी तक एड्रेस नहीं हुई बलूचिस्तान के अंदर या वो बतदरीज हमें नज़र आ रही है कि वो बेहतरी की तरफ नहीं जा रही, वो एक ये कि जो असातिज़ा स्कूल नहीं जाते, जो सियासी वजह से उनकी भर्तियाँ हुई नहीं हैं पिछली दिहाइयों के अंदर, उनके बारे में जो हमारी सियासी जमातें हैं और जो हमारी हुकूमत है वो उसके बारे में कुछ नहीं कर सकी खातिर खा। एक तो बहुत बड़ा मसला ये है क्योंकि बच्चे जिन स्कूलों में जाएंगे वो उन स्कूलों में जाएंगे जहाँ असातिज़ा आएंगे। अगर वो असातिज़ा आ भी जाएं तो अब क्या वो पढ़ाने के काबिल बच्चों को हैं कि नहीं।
تو ایک چیز جو نہیں ہوئی وہ ایک یہ ہے. دوسرا کام جو ابھی بھی نہیں ہوا اور جس کے اوپر بہت تیزی سے کام ہونا چاہیے تھا, ایمرجنسی کی بار بار بات ہوتی ہے, وہ نہیں ہوا, وہ یہ کہ جتنے علاقے تھے جہاں پہ سکولز نہیں تھے موجود اور جہاں پہ سکولز ہونے چاہیے تھے وہاں پہ تک سکولز نہیں پہنچے. جتنے پرائمری اسکولوں کو مڈل اور مڈل اسکولوں کو ہائی ہونا چاہیے تھا خاص طور پہ لڑکیوں کے لیے, اس تیزی سے نہیں ہوئے جس تیزی سے ہو سکتے ہیں. اچھا نوید صاحب, میں آپ سے پوچھنا چاہوں گا کہ آپ لوگ جب حکومت کے ساتھ جو ہے تعلیمی نظام کے اوپر کام کرتے ہیں یا اسکولوں کو جو ہے اسٹیبلش کرنے کے حوالے سے, آپریشنل بنانے کے حوالے سے, تو آپ لوگ کا جو ہے یہ فیس سٹرکچر کوئی ہوتا ہے کہ جو بچے آ رہے ہوتے ہیں ان کو کوئی فیس آپ لوگ چارج کرتے ہیں یا جو ہے وہ فری آف کاسٹ ہوتا ہے ان کو تعلیم؟ جہاں تک ہمارے ادارے کا تعلق ہے جی, ہم تو اسکول خود تو نہیں بناتے, مگر جہاں تک فیس کی بات ہے اس کے اندر ہمارا ایک بہت کلیئر وہ ہے. جب آرٹیکل 25 سے آیا تھا 18ویں ترمیم کے اندر, اور اس کے بعد بلوچستان کی صوبائی اسمبلی نے ایک آرڈیننس کے تھرو اور اس کے بعد پھر ایک جو ایکٹ تھا وہ پاس کیا بلوچستان اسمبلی نے, بچوں کے لیے خاص طور پہ سرکاری اسکولوں میں جو سرکار کی ذمہ داری یہ ہے کہ ہر بچے اور بچی کو مفت اور لازمی تعلیم دے. تو جہاں تک فیس کی بات ہے وہ پرائیویٹ سکولز جو ہیں وہ ضرور لیتے ہیں, ان کے بارے میں نہیں کہہ سکتا, مگر سرکار کا تو یہ کام ہے کہ جب وہ بجٹ اپنا بڑھا رہے ہیں اور ہم نے دیکھا ہے کہ بجٹ بڑھ رہا ہے تو وہ صحیح جگہ پہ لگے تاکہ بچوں کو صرف مفت تعلیم نہ ملے مگر ان کو بہتر سے بہتر تعلیم کے مواقع ملیں. کیونکہ بلوچستان کی جو پیچھے رہ جانے کی وجوہات اپنی جگہ, مگر بلوچستان کے اندر بہت سارے ایسے اضلاع ہیں جہاں پہ جو اس تیزی سے آگے نہیں بڑھ رہے جس تیزی سے ملک جو ہے وہ ترقی کر رہا ہے. اور اس اضلاع کی نشاندہی کر سکتے ہیں آپ؟ اس اضلاع کی نشاندہی کر سکتے ہیں سر؟ اس کے اندر آپ کے پاس بلوچستان کے اندر ہر طرف جو الف اعلان نے درجہ بندی اضلاع کی تھی, اس کے اندر جو آخری ضلع ہیں ان کے اندر بلوچستان کے جو خاص طور پہ جو آپ کی مکران بیلٹ ہے یہاں پہ بھی, آپ کا جو نارتھ ہے بلوچستان کا وہ بھی, اور آپ کا سینٹر بھی, ہر طرف آپ کو ایسے اضلاع نظر آئیں گے جہاں پہ حالات اگر آپ کمپیئر کرتے ہیں کوئٹہ کو کسی اور صوبائی اسے کیپٹل سے, تو کوئٹہ کی پرفارمنس بھی بہت بہت نیچے ہے. تو جو ہمارے صرف حکومت کو میں اس کا ذمہ دار نہیں ٹھہراؤں گا, جو چیز کرنے والی ہے وہ یہ کہ جو ہمارے ایم پی ایز ہیں جن کو ہم الیکٹ کرتے ہیں, پریشر ان کے اوپر ہونا چاہیے, صرف سیکرٹری اور منسٹر پہ نہیں, تاکہ ایم پی ایز ان کو انفلوئنس کریں کہ ان کے حلقوں کے اندر جو سکولز ہیں وہ فعال ہوں, وہ ایسی جگہ پہ بنے ہوئے ہوں جہاں پہ وہ ڈیرے نہ بنے, وہ ایسی جگہ پہ بنے ہوں جہاں پہ اساتذہ آئیں اور وہ اساتذہ ایسے رکھے گئے ہوں جو پڑھا سکیں بچوں کو. یہ جب تک ایم پی اے سارے اس کے اندر شامل نہیں ہوتے اور میڈیا ان سے نہیں یہ بار بار پوچھتا, اس وقت تک جو صورتحال ہے اس کو تیزی سے بہتر کرنا, بہتر ضرور ہوگی مگر تیزی سے بہتر کرنا جو ہے وہ مشکل ہے. بہت بہت شکریہ سلمان نوید صاحب اس پروگرام میں شرکت کرنے کا. سی سر بھائی صاحب ماں جوستے وتی اینالسٹانے بھی ہم گپ گوش داشتے اور ماں چاہ رہے کہ یک نمگا یک ریئلائزیشن بھی استے بلوچستان تہا کہ تعلیم جو معیار استے یہ بہتر کرنے گی, جو منیر بادینی صاحبہ گو کہ تعلیم جو استے اگر تیگرہ نیستے تو زندگی اور موت جو استے تی بیسکلی مقصد استے. اور مگر میں چاہ رہے ہیں کہ حکومت بھی چلو ماں گشت کرنے کے یک ولنگ حکومت استے, این جی اوز بھی جو استا وہ تی جا گئے استا ریلائز کرنا کہ بلوچستان تا تعلیم نظام بہتر بیگ لوٹی, اور بعضے جو استا دانشور بھی ہم استا. چیز سبب ہے کہ ایشیا جو استے نا فائنلی جو استے ایشیا مٹیریلائز کرنا ہمارا گندگا نئے ایشیا جو استے پولیٹیکل ول جو استے یک لیکنگ ہی چاہیے. ادا ایجوکیشن اور ہیلتھ جو استے بعض مذہنی پرابلم ہے بلوچستان ہے تو کا اگر ماں بیچارے لیکن جستجو مردمانہ ادا جو والدین استا پیرنٹس استا
آپ بعض کوشش کرنا بس ہوتی چکانا وانے نہ گئے لیکن ادھر سہولت موجود نہیں لیکن ڈسپائٹ یہ تمام چیزاں نما گندے کہ کئی 100 کلومیٹر عبور کرنے کے رند کراچی کا وانا بعض مزنے تعداد انی بھی تو برو ہے کراچی یونیورسٹی ہے تو کا یا دیگر کالجانی تو کا یا ایون لاہور ہے تو کا بلوچ اسٹوڈنٹ جو ہستے بلوچستان اسٹوڈنٹ وانا گایا اگر یہ بزک چیچو تکلیف کاٹا کھایا لاہور ہے تو کا ہاسٹل ہے تو کا نشتگاں خرچہ کنا ادھر نندا پتہ ادھر وانا ادھر پتہ ادھر چھے ہوتی لوگا چھے دیر رواں اگر ہمیں سہولت ہے نا تی علاقے نہیں تو کا بے ملنی آؤدا بچار دو چیزاں یک کے تو اسے کہ بہترین سولوشن اسے کہ مزنے جو ہستے ہائر ایجوکیشن حوالے یک کا چھے گیر 12 تک امودا ضلع نہیں تو کا پتہ ڈسٹرکٹ نہیں تو کا وتی الگ الگ اسکول قائم بے کیا ادھر جھک جو ہستے بوانا پتہ ہائر ایجوکیشن یعنی ایک سینٹر بے بھی کہ کیپٹل نہیں تو کا بیایا اب وانا گپ اسے کہ اودہ جو ہستے یک ٹیچر آنے واسطہ ہاسٹل بھی اگ لوٹا کہ ٹیچر دیکھے ڈننے مقامی بھی آئیں تو یعنی رہائش انتظام بھی تاکہ جو ہستے اودہ کوالٹی ٹیچر بھی با اچھو کہ الگ ویلانا گو کہ این ٹی ایس سسٹم یاد کا باقاعدہ ٹیسٹ گرک بھی ٹیچر آنی پدا آیا نا سلیکٹ کرن تے یہ چیز بھی با تو یہ مسئلہ ختم بھی یہ گپ نہیں کہ ڈسپائٹ تمام تر صورتحال ہے ڈسپائٹ بلوچستان تو کا یک آپریشن الگ ہے ڈسپائٹ لا اینڈ آرڈر پرابلم ہستا آئیے باوجود جو ہستے مردم عودت تیاراں وانے کے واسطہ جنیے آدم بھی میں گندگائے بعض بزنے تعداد اگر میں شہرانی تو کا بروے کراچی میں مثال ابھی دیے اچو ہندو کے مردمانہ جستجو یا جو ہستے آئینی آرزو اچو نبی حالانکہ ڈسپائٹ لوگ کر رہا ہیں کالج لیکن ماں گندے کے بلوچستان سخ باز سخ شعور ہستے کہ میں چکانا بوانے لیکن یک مشکلات ہستے بعض پرابلم ہستا ہوتا آنی تو لا اینڈ آرڈر ہے بعض ایریا نہیں تو گاستا اسکول بند بھی تگا بٹ اچھو کے گپ جنک بیت کہ ایم پی ایز آنی یا جو ادھر ریپریزنٹیٹیو ہاں آج یہ سب پرائٹائز بھی کرنا کہ بھائی پرائرٹی بھی ایجوکیشن ول بی دی فارموسٹ پرائرٹی بھی انفراسٹرکچر دونوں بھی پتہ یہ چرند ہیلتھ وغیرہ بھی وہاں چیا ایجوکیشن اگر تکرا نہیں تو قوم ترقی نہ کہاں یہ بات ہے بس منت وار سی سر بھائی صاحب کل چارو کا دم ایواد حلاس بوتا مادے میں بھی کا شوئیں پتہ ساڑی میں ہمیں کب پانے کما اور رضا لوٹیں اللہ باوٹیں